बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, हारूत और मारूत कौन थे? क्या वो गुनाहगार फरिश्ते थे या इंसान थे? उनको जादू किसने सिखाया था और वो कहां उतरे थे? हारूत और मारूत के बारे में जो ये कहा जाता है कि उन्होंने शराब पीकर कत्ल किया था और एक ज़ोहरा नामी औरत से बदकारी की थी, क्या ये वाकया सच्चा है या ये मन घड़त बात है? क्या ये बात सच है कि ज़ोहरा नामी सितारा वो औरत है जो हारूत और मारूत से इसमें आज़म सीख कर आसमान पर चली गई थी? बाबिल में उतरने वाले दो अफराद हारूत और मारूत के बारे में कुरान क्या कहता है, यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। और आज हम आपको हारूत और मारूत के बारे में मुकम्मल तफसीलात बताएंगे। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल info@adil सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलउमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नाज़रीन, कुरान मजीद फुरकान हमीद की सूरह बकरा की आयत नंबर 102 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, वत्तबऊ मा तत्लु शयातीन अला मुल्क सुलैमान वमा कफर सुलैमान वलाकिन्न शयातीन कफरू युअल्लिमून अन्नास अस्सिह्र वमा उन्ज़िला अलल मलकैनि बिबाबिल हारूत व मारूत वमा युअल्लिमान मिन अहदिन हत्ता यक़ूला इन्नमा नहनु फितनतुन फला तकफुर फयतअल्लमून मिनहुमा मा युफर्रिकून बिही बैनल मर्इ व ज़ौजिहि वमा हुम बिदार्रीन बिही मिन अहदिन इल्ला बिइज़्निल्लाह वयतअल्लमून मा यदुर्रुहुम वला यनफ़उहुम वलक़द अलिमू लमन इश्तराहु मा लहू फ़िल आख़िरति मिन ख़लाक़ वलबिअस मा शरौ बिही अनफ़ुसहुम लौ कानू यअलमून। और वो यहूद तो उस चीज यानी जादू के पीछे भी लग गए थे जो सुलेमान अलैहिस्सलाम के अहद हुकूमत में शयातीन पड़ा करते थे। हालांकि सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कोई कुफर नहीं किया, बल्कि कुफर तो शैतानों ने किया जो लोगों को जादू सिखाते थे, और उस जादू के इल्म के पीछे भी लग गए जो शहर बाबिल में हारूत और मारूत नामी दो फरिश्तों पर उतारा गया था। वो दोनों किसी को कुछ नहीं सिखाते थे, यहां तक कि कह देते कि हम तो महज आजमाइश के लिए हैं, सो तुम इस पर एतकाद रखकर काफिर न बनो। इसके बावजूद वो यहूदी उन दोनों से ऐसा जादू सीखते थे जिसके जरिए शौहर और उसकी बीवी के दरमियान जुदाई डाल देते। हालांकि वो उसके जरिए किसी को भी नुकसान नहीं पहुंचा सकते मगर अल्लाह ही के हुक्म से। और ये लोग वही चीजें सीखते हैं जो इनके लिए नुकसानदेह हैं और इन्हें नफा नहीं पहुंचाती। और इन्हें यह भी यकीनन मालूम था कि जो कोई इस कुफर या जादू टूने का खरीदार बना उसके लिए आखिरत में कोई हिस्सा नहीं होगा, और वो बहुत ही बुरी चीज है जिसके बदले में उन्होंने अपनी जानों की हकीकी बेहतरी यानी उखरवी फलाह को बेच डाला। काश वो इस सौदे की हकीकत को जानते। नाजरीन, रिवायात के मुताबिक हारूत और मारूत दोनों फरिश्ते थे जो शहर बाबिल में बसूरत इंसान रहते थे। वो इल्म सहर से वाकिफ थे यानी जादू का इल्म जानते थे। जो कोई जादू सीखने का तालिब उनके पास जाता, पहले तो वो उसको मना करते कि इसमें ईमान जाने का खतरा है। इस पर भी अगर वो बाज ना आता तो वो उसको सिखा देते। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को उनके जरिए बंदों की आजमाइश मंजूर थी, जैसा कि खूबसूरत इंसानी शक्ल में दो फरिश्तों के जरिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कौम लूत को आजमाया था। साहिब तफसीर हक्कानी लिखते हैं, हारूत और मारूत शहर बाबिल में दो शख्स थे जिनको उनके अजायब अफाल और नेक चलन की वजह से उनको फरिश्ता कहते थे, और ये उनका लक़ब मशहूर हो गया था। वो दो शख्स जादू के फन से वाकिफ थे मगर इसको बुरा समझते थे, यहां तक कि जो शख्स उनके पास सीखने के लिए आता उससे ये कह देते कि भाई, खुदा ने ये इल्म हमको तुम्हारी आजमाइश के लिए दिया है, इसको न सीखो वरना ईमान जाता रहेगा। नाजरीन, बाबिल में जादू का बहुत चर्चा था और इसके अजीब असरात को देखकर जाहिलों को इसकी हकीकत और अंबियाए कराम अलैहिमुस्सलाम के मोजिज़ात की हकीकत समझ नहीं आ रही थी, और बाज लोग जादूगरों को मुकद्दस समझने लगे और बाज लोग जादू को नेक काम समझकर इसको सीखने और इस पर अमल करने लगे।
ناظرین، اللہ رب العزت نے بابل میں دو فرشتے ہاروت ماروت نامی اس کام کے لیے بھیجے کہ لوگوں کو جادو کی حقیقت اور اس کے شعبوں سے آگاہ کریں اور جادو پر عمل کرنے یا جادوگروں کی اتباع کرنے سے لوگ اجتناب کر سکیں، اور جس طرح انبیاء کرام علیہم السلام کی نبوت کے معجزات اور دلائل سے ثابت کیا جاتا ہے، اسی طرح ہاروت و ماروت کے فرشتہ ہونے پر دلائل قائم کر دیے تاکہ ان کے احکامات اور ارشادات کی تعمیل اور اطاعت ممکن ہو۔ ناظرین، ہاروت و ماروت دونوں فرشتے تھے اور لوگوں کی آزمائش کے لیے اللہ رب العزت کی طرف سے بھیجے گئے تھے، جیسا کہ ہم نے سورہ بقرہ کی آیت پڑھ کر آپ کو سنائی۔ ہاروت و ماروت کے حوالے سے بہت سی ایسی بے سند روایات بھی نقل کی جاتی ہیں جن میں ان کی طرف ایسی باتیں منسوب کی گئی ہیں جو فرشتے ہونے کے منافی ہیں، مثلا شراب پینا، قتل کرنا وغیرہ۔ یہ سب روایتیں موضوع اور اسرائیلی ہیں، مگر مسند احمد اور تفسیر نعیمی وغیرہ کی بعض روایات بیان کرتی ہیں کہ حضرت ادریس علیہ السلام کے زمانے میں ایک مرتبہ فرشتوں نے بنی آدم پر اعتراض کیا کہ یہ نہایت بدکار ہیں، ان کی جگہ ہمیں زمین پر حکومت دی جائے۔ اس پر اللہ رب العزت نے انہیں کہا کہ انسانوں کو غصے اور شہوت کی جو کمزوریاں دی گئی ہیں وہ تمہیں دی جائیں تو تم بھی گناہ کرو گے۔ فرشتے کہنے لگے کہ ہم تو گناہ کے پاس بھی نہ جائیں گے۔ فیصلہ یہ ہوا کہ فرشتوں کی اس جماعت کے دو اعلیٰ درجے کے پرہیزگار فرشتے چن کر انہیں یہ انسانی کمزوریاں دی جائیں اور زمین پر اتار دیا جائے۔ یوں ہاروت و ماروت کو شہر بابل میں اتارا گیا۔ بابل کے لوگ ان کے پاس آتے اور ان سے جادو سیکھنے کی خواہش کرتے۔ یہ لوگوں کو خوب خبردار کر دیتے کہ جادو بڑا گناہ ہے اور سیکھ کر تم جہنم میں جاؤ گے۔ جو لوگ پھر بھی اصرار کرتے یہ انہیں سکھا دیتے۔ رات کو اسم اعظم پڑھ کر یہ دونوں فرشتے آسمان پر چلے جاتے۔ قسمت ان کی بری تھی کہ ان کو ایک حسین و جمیل زہرہ نامی عورت مل گئی۔ اس کے حسن کا بے مثال ان پر اثر ہوا اور اس کے حسن کو دیکھ کر یہ دیوانے ہو گئے۔ زہرہ ان سے اسم اعظم سیکھنے کی خواہش رکھتی تھی، مگر یہ دونوں فرشتے اس بات سے انکاری تھے۔ زہرہ کے حسن نے ان پر جادو کر رکھا تھا اور وہ کسی بھی قیمت پر زہرہ کو حاصل کرنا چاہتے تھے۔ زہرہ نے ان سے مطالبہ کیا کہ تم شرک کرو تو میں تمہاری ہوں۔ ہاروت ماروت جانتے تھے کہ شرک ایسا گناہ ہے کہ اس کی معافی نہیں۔ انہوں نے انکار کر دیا۔ زہرہ نے دوسری شرط رکھی کہ قتل کرو تو مجھ پر تمہیں اختیار ہے۔ ہاروت و ماروت انکاری ہوئے کہ بے گناہ کو مارنا بہت بڑا جرم ہے۔ آخر زہرہ شراب لے کر آئی اور کہا کہ یہ پی لو تو پھر جو کہو گے ویسا کروں گی۔ ہاروت ماروت نے سوچا کہ شراب پینا بہت بڑا گناہ نہیں، تو وہ شراب پی گئے۔ ہوش سے بیگانے ہوئے۔ زہرہ نے بدکاری کے بدلے ان سے اپنے بت کو سجدہ بھی کروایا اور قتل بھی کروایا۔ جب انہیں ہوش آیا تو وہ کہنے لگی کہ تم نے جن دو کاموں کو کرنے سے انکار کیا تھا، نشے میں مدہوش ہونے کے بعد تم نے ان میں سے ایک کام کو بھی نہ چھوڑا۔ پھر انہیں ان گناہوں کے بدلے دنیا کی سزا اور آخرت کے عذاب میں اختیار دیا گیا تو انہوں نے دنیا کی سزا کو اختیار کر لیا۔ تفسیر نعیمی میں بچے کی جگہ شوہر قتل کروانے کا ذکر کیا گیا ہے، اور یہ بھی بتایا گیا ہے کہ ہاروت ماروت دونوں اسم اعظم جانتے تھے۔ اسم اعظم پڑھ کر وہ ہر رات آسمان پر چلے جاتے تھے۔ زہرہ نے ان سے نشے کی حالت میں اسم اعظم سیکھ لیا، اور جب ہاروت ماروت ہوش و حواس میں واپس آئے تو انہیں یہ بھول چکا تھا کہ زہرہ اسم اعظم پڑھ کر آسمان پر چلی گئی تھی، جہاں رب کریم نے اس کی روح کو زہرہ ستارے سے متصل کر دیا۔ ناظرین، تفسیر نعیمی میں لکھا ہے کہ ہاروت ماروت کو بطور سزا زنجیروں سے جکڑ کر چائے بابل میں الٹا لٹکا دیا گیا۔ اس کنویں میں آگ بھڑک رہی ہے اور فرشتے ہر وقت ان کو کوڑے مارتے ہیں اور پیاس سے ان کی زبانیں باہر نکلی ہوئی ہیں۔ اور یہ قصہ سنن بیہقی، مسند امام احمد اور دیگر کتب احادیث میں باسناد صحیح مروی ہے، مگر بعض روایات کے مطابق یہ اسرائیلی روایت ہے۔ ہاروت ماروت کے حشر سے عبرت پکڑ کر باقی فرشتوں نے اپنی خطا کا اقرار کیا اور زمین والے خطاکار انسانوں پر بجائے لان تان کرنے کے ان کے لیے دعائے مغفرت کرنے لگے۔
ناظرین، اس واقعہ کے بارے میں بہت سارے اختلافات پائے جاتے ہیں۔ بعض کے مطابق یہ واقعہ من گھڑت اور کہانی ہے اور بعض کے مطابق یہ واقعہ صحیح ہے۔ امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی، تحقیقی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔